اور حدیث نبوی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، انہ سامع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول فی الحبت السودائی شفاء من کل داء الا السام والسام الموت والحبت السوداء الشنیز۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ کالے دانے میں ہر بیماری سے موت کے سوا شفا ہے، اور کالے دانے شنیز ہیں۔ حضرت ابو بریدہ رضی اللہ تعالی روایت فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، الشنیز دواء من کل داء الا السام وہو الموت، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شنیز یعنی کالے دانے سوائے موت کے ہر بیماری کا علاج ہے۔ سبحان اللہ، دوا بھی ہے اور غذا بھی۔